الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما وارزقني فهما ثم أما بعد میرے عزیز بھائیوں بہنوں اور پیارے بچوں گزشتہ محافل میں سورہ نبع کی ان آیتوں پر گزری ہوئی آیتوں پر ہم آپ کی خدمت میں کچھ عرض کرنے کی سعادت حاصل کر چکے ہیں فللہ الحمد اور یہ دو آیتیں ابھی جو میں نے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ان میں ایک پر بات ہو گئی ہے مگر چونکہ دونوں آیتوں کے آپس میں ربط بہترین ہے اس لیے ان کو دوبارہ جوڑ کے عرض کروں گا اور آپ اور ہم مل کے سننے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کریں جو کچھ ہو گیا قیامت کے مناظر بیان ہو رہے تھے جہنمیوں کے جنہوں نے دنیاوی زندگی میں جہنم کے رستوں کا انتخاب کیا تھا اور جہنم میں ان کے ساتھ ہونے والے سلوک دراصل ان کے صلے اعمال تھے یا عوض اعمال تھے یا سبب تھے ان کے دنیاوی اعمال کا کہ وہاں وہ ان حالتوں میں گرفتار ہو جائیں یہ سب باتیں اپنی جگہ اب اس کیفیت کے آخری مرحلے میں ایک یہ فرمایا گیا کل شیء احصیناہ کہ ہم نے انسانی ہر تگ و دو اور اس کے ہر حرکات و سکنات کا احصا کیا احاطہ کیا ان کو محفوظ کیا ایک کتاب میں محفوظ کیا لکھ کر محفوظ کیا کرامن کاتبین کے ذریعے سے ان کے ریکارڈ کا ہم نے تحفظ کیا تاکہ قیامت کے دن انسان کے ساتھ اگر جو اچھا ہوگا اور یا برا ہوگا اس میں اس کی ذاتی اختیار کو بھی وہ دیکھ لے کہ میں نے اپنے فلانا غلط اختیارات کی وجہ سے یہ مصیبت حاصل کی یا صحیح استعمال کرنے کی صورت میں میں نے یہ سعادت حاصل کی وکل شیء احصیناہ ولا یعظم عن ربک من مثقال ذرہ اور ویسے بھی آپ کے رب سے ایک ذرے کے برابر کوئی چیز کہیں چھپ نہیں جا سکتی کہیں چھپ نہیں سکتی نہ اس وسیع و عریض کائنات میں نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں نہ کہیں اور ایک ذرہ اور جو کچھ ہوگا جیسا بھی ہوگا اللہ فرماتے ہیں ہم اس کو اتینا بھی اس کو ہم لے آئیں گے
फिर इंसान को सोचना चाहिए कि जब मुझे यही बताया जा रहा है वह इन अलैकुम लहाफिज़ीन, तुम्हारी मुहाफिजत की जा रही है। दरअसल दुनिया अपने माहौल के एतबार में इससे कतई नजर के इंसानों का आपस में भी नहीं बनता, हैवानात का भी इंसानों के साथ तनाज़ा और तजाद है, आदम हम आहंगी है, और बहुत सारी ऐसी कैफियात और हालात हैं कि वो भी इंसान के लिए दुश्मन है, दुश्मन और दुश्मन जान। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान के साथ दिफाई ऐसे असलहा रखे हैं, ऐसे लश्कर रखे हैं कि वो इन तमाम हालात में अपना दिफा कर लेते हैं, अपना नहीं इंसान का दिफा कर देते हैं। और फरमाया किरामन कातिबीन, इंसान के साथ मुअज़्ज़िज़ किस्म के लिखने वाली एक जमात भी है, शरीफ किस्म के, जो दो चीजों में लासानी और लाजवाब है। एक ये कि यालमून मा तफ़अलून, तुम जो कुछ कर लेते हो उन्हें पता है कि आप क्या कर रहे हैं। ऐसी बात नहीं है कि वो न जानते हुए लग रहे हैं, बस सही या गलत से कतई नजर लिखते जा रहे हैं, उनको ही पता नहीं है कि आपने क्या किया क्या नहीं किया। आपने 100 बार सुभान अल्लाह कहा और उन्होंने कुछ भी नहीं लिखा। आपने किसी एक आदमी को एक गाली दी तो उन्होंने 1000 गालियां लिख दी। आपने किसी के एक बालिश जमीन दबा दी तो उन्होंने 1 किलोमीटर लिख दिया। नहीं, यालमून मा तफ़अलून। और दूसरी बात यह है कि ला यासून अल्लाह फीमा अमर, अल्लाह के फरिश्तों का ये मजमा अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकामात में से किसी भी हुक्म में किसी भी किस्म की अल्लाह की नाफरमानी के मुर्तकिब नहीं होते। यफ़अलून मा युअमरून, जो उन्हें हुक्म दिया जाता है उस हुक्म के मुताबिक वो मिन व अन अमल करते हैं बगैर कभी बेशी के। फरमाए व कुल शय इन अहसैनाहु किताबा, हमने हर चीज को एक किताब में लिख कर महफूज कर दिया। आप क्या पछताते हो, फज़ूक़ो, अब जिस हालत में गिरफ्तार हो, जिस कैफियत में बंद हो, ये तुम लोगों का अपना किया दरा है। फजूल चपते रहो, मुबतला होते रहो, सहते और बर्दाश्त करते रहो। फलन नजीदकुम इल्ला अज़ाब, अब तुम्हें किसी और चीज में कोई इजाफा नहीं मिलेगी, इजाफा होगी तो सिर्फ अजाब में, इजाफा पर इजाफा, बढ़ते रहेंगे चीखें, दर्द, अफसोस और हसरत। जिस तरह तुम दुनिया में एक हवस में मुबतला कि मेरे पास ज्यादा से ज्यादा वसायल आ जाए, तायुश के मौके पैदा हों, तफरीह के बहुत सारे मैदान मेरे सामने हों, इसका ख्याल नहीं रखा। जायज नाजायज क्या है, हलाल हराम क्या है, हक और बातिल क्या है, इनसे कतई नजर, बस मेरे हो, मुझे मिले, मुझे मिले, जैसे तैसे हो मुझे, उसी चक्कर में पड़े रहे। फजूक, अब सहते और बर्दाश्त करते रहो। फलन नजीदकुम इल्ला अज़ाब, अब अज़ाब के अलावा यहां कोई और चीज नहीं है, और वो अजाब भी दरहाले अफजाइश, ऐसे हालतें अजाब की कि वो हमेशा
بڑھتی چلی جاتی ہیں، گھٹنے کا نام نہیں ہے۔ تو اس لیے اب یہ مناظر جو آئے ان آیتوں میں سب جہنم اور اہل جہنم کی حالات اور کیفیات، اور وہ اعمال بھی یہاں زیر بحث تھے جو سبب بن گئے تھے کسی کے جہنمی بننے کی، یہ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں اور ہمارے لیے درس عبرت کے لیے بھی کافی ہیں، تاکہ ہم اپنے بچاؤ اور نجات کے بہتر سے بہتر سوچیں، فکر کریں اور عملی قدم اٹھائیں۔ اب مثلا اللہ نہ کرے ہماری نزدیکی میں ایسے آگ لگے کہ ہمیں جلدی سے جلدی اپنی جان بچانے کی سوچنی چاہیے، تو ہم پہلے سوچیں گے یا پہلے بھاگیں گے؟ فیصلہ کیجیے، پہلے سوچیں گے یا بھاگیں گے؟ پہلی بات یہ ہوگی کہ یہاں سے نکل جاؤ جیسے تیسے، بعد میں سوچو کہ کس طرح بچیں، کس طرح آپ کو قابو کریں، کس طرح اس مسئلے سے جان چھڑائیں۔ جہنمی اعمال اور جہنمی کردار اور جہنمی اقوال، جہنم لے جانے والی عقائد، وہ بھی اسی طرح ہمیں یہ وارننگ دیتے ہیں کہ پہلے اپنی جان بچاؤ، بعد میں سوچو کہ ان سے مقابلہ کیسا ہو اور ان کو کیسے اپنے آپ سے دفع کی جائے اور ان سے کیسے جان چھوڑی جائے۔ آج کی نشست انہیں باتوں پر ختم ہو جاتی ہے، اور انشاءاللہ عزیز بقیہ دیوانوں اور مجالس میں اللہ کی چاہت سے یہ باتیں قرآن کریم سے متعلق، سورہ نبا سے متعلق مزید آگے جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق سے نوازے، اور ان لمحات کو ہمارے اور ہمارے متعلقین کی دنیا اور آخرت کا سرمایہ بنائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔